أشهد أن لا قال تعالى في كلامه المجيد ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز علماء اکرام، ذمہ داران، میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم سب انشاءاللہ چند منٹوں میں قرآن و حدیث کی روشنی میں موضوع ہے منہج سلف، اہمیت اور ضرورت. الحمدللہ ہم سب کے لیے ایک خوشی کی بات ہے کہ سعودی کے سینئر عالموں میں سے شیخ رمضان الحاجری آج موجود ہے یہاں، اور بالاتفاق اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو موقع دیا کہ ہم ان کے علم سے استفادہ کریں. اب پروگرام کا وقت مغرب سے 10 بجے تک ہے، وقت تو بڑا بڑھ نہیں سکتا، لیکن الحمدللہ مقررین بڑے ہیں. ضرورت پڑی کہ کسی مقرر کو اپنے وقت میں سے کچھ وقت دینا ہوگا، اور میں نے اپنا وقت کم کر کے صرف میں مختصر 15 منٹ، 10 سے 15 منٹ آپ کے سامنے یہاں حاضر ہوں. تو میں نے یہ دیکھا کہ ان 10 سے 15 منٹ میں کون سی اہم بات آپ کے سامنے رکھ سکوں جو ہم سب کے لیے انشاءاللہ فائدہ مند ہو. تو میں خصوصی طور پر ایک غلط فہمی کے متعلق قرآن و حدیث سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو منہج سلف کے متعلق ہے. ہم قرآن کی ایک آیت دیکھ رہے ہیں، قرآن میں یہ سورہ نساء میں ہے، سورہ 4 آیت نمبر 115. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ، جو لوگ رسول کی مخالفت کرتے ہیں، رسول کے خلاف جاتے ہیں، ان کی باتوں کے خلاف جاتے ہیں، مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، اس کے بعد بھی کہ حق واضح ہو گیا، حق بات واضح ہونے کے باوجود جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کا راستہ چھوڑ کر وہ لوگ دوسرا راستہ اپناتے ہیں، مومنوں کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں اور دوسرا راستہ اپناتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَنُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاعَتْ مَصِيرًا، ہم انہیں اسی راستے پر پلٹا دیں گے جو انہوں نے چنا، اور پہنچا دیں گے جہنم، اور بہت برا ٹھکانہ ہے یہ. میرے بھائیوں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو غلط چیز بتائی ہے جو لوگ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سزا کے مستحق ہوئے، وہ غلط چیز کیا ہے کہ وہ لوگوں نے دو خصوصی غلطی کی. پہلی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کے خلاف گئے، اور کیا کیا، مومنوں کا راستہ چھوڑ دیا. اب یہاں پر میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے صرف یہی نہیں بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی، اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری چیز کا بھی ذکر کیا ہے، وہ ہے مومنوں کا راستہ، سبیل المومنین. اب یہ سبیل المومنین کیا ہے، غور کریے، سنگولر ہے، واحد کا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ نہیں ہے، سبل المومنین نہیں ہے، سبیل المومنین، مومنوں کا راستہ. کون تھے مومن جب یہ آیت نازل ہو رہی ہے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی تو جو مومن وہاں پر موجود تھے وہ تھے صحابہ اکرام، مومنوں کا راستہ. اسی راستے پر ان کے پیچھے تابعین چلے، اسی راستے پر ان کے پیچھے تبع تابعین چلے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا زمانہ، پھر اس کے بعد کا، پھر اس کے بعد کا، جو سلف الصالحین ہیں، جو سلف ہے اس امت کی، جو بہترین جماعت تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سبیل المومنین، اور ہمیں بھی اسی راستے پر چلنا ہے. ہمیں کوئی اور راستہ، اپنا راستہ نہیں بنانا ہے، ہمیں کوئی نیا راستہ نہیں لینا ہے، 1400 سال بعد کوئی نئے راستے پہ نہیں چلنا ہے، ہمیں سبیل المومنین پر ہی چلنا ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ سبیل المومنین جس پہ وہ مومن گئے، ہمیں بھی ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے، ہم پیچھے والے ہیں، ہم آگے والے نہیں ہیں. تو میرے بھائیوں، یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن اور حدیث تو نص ہے، مطلب قرآن میں اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں، لیکن اس کا فہم،
uski understanding use kaise samajhna hai wo hum kahan se lenge wo hum lenge kaise sahaba ikram ne samjha kaise tabeen ne samjha kaise tabeen ne samjha hame unke piche piche chalna hai hum piche wale to aaj bahut se log jo bolte hain quran hadith kya kafi nahi hai to ha quran hadith yakeenan kafi lekin quran hadith mein hi zikr hai pyare nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne farmaya taftariqu ummati ala 73 millah meri ummat 73 firqon mein bategi kulluhum finnar sab ke sab jahannam jayenge illa millatun wahida ek giroh ko chhod kar ek firqe ko chhod kar to sahab ne pucha man hi ya rasulullah nabi sallallahu alaihi wasallam wo kaun sa giroh hai to allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ma ana alaihi wa sahabi jis pe main hu aur mere sahaba hai ye nahi kaha jis pe main hu bas لیکن یہ بھی کہا میں ہوں جس پہ میرے صحابہ ہے تو صحابہ نے قرآن کو کیسے سمجھا صحابہ نے حدیثوں کو کیسے سمجھا ہمیں قرآن اور حدیث کے ساتھ ساتھ میں صحابہ اور سلف کے فہم کو بھی دیکھنا ہے آج الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ لوگوں میں بیداری دنیا بھر میں بڑھ رہی ہے لوگ علم حاصل کرنے لگے ہیں اندھیروں سے نکل کر قرآن و حدیث سے تعلق جوڑنے لگے ہیں آج جو لوگوں کو ڈرا کر کے دور رکھا گیا تھا قرآن و حدیث سے آج پھر سے ماشاءاللہ واپس آنے لگے لیکن ہمیں ساتھ ساتھ میں یہ بھی سمجھنا ہے کہ قرآن و حدیث میں ہمیں یہ دیکھنا ہے صحابہ اور سلف نے کیسے سمجھا جو سبیل المومنین تھی اور جن کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ اصحابی جس میں ہوں میرے صحابہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا صراط الذین انعمت علیہم ان کا راستہ جن پر تیری نعمت ہے اللہ وہ راستہ جو راستے پر انسان چلے ہیں ہم سے ہمارے جیسے انسان لیکن جب وہ اس راستے پر چل سکتے ہیں تو ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے چل سکتے ہیں اب میرے بھائیوں یہاں پر جو سوال کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک عام آدمی کو علماء کی طرف رجوع کرنا ہے عام آدمی کو علماء کی طرف رجوع کرنا ہے قرآن میں واضح طور پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا فَسَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ پوچھو علم والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا عام آدمی کو خود استدلالات کرنے ہیں خود فتویٰ دینا ہے خود باتیں اپنے طور پہ نکالنی ہیں خود اجتہاد کرنا ہے نہیں عام آدمی کو اسکالرس کی طرف ریفر کرنا ہوتا ہے قرآن و حدیث سیکھنا ہے لیکن علماء کی طرف رجوع کرنا ہوگا کیونکہ جیسے کہاوت ہے نا انکمپلیٹ نالج از ڈینجرس ادھورا علم بہت خطرناک ہوتا ہے تو عام آدمی کو اسکالر سے کنیکٹڈ رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ اگر نہیں کنیکٹڈ رہیں گے سنن ابو داؤد میں واضح طور پہ حدیث ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین طرح کے جج ہوتے ہیں دو جہنم جائیں گے ایک جنت جائے گا وہ جج جو ناانصافی سے فیصلہ کرے وہ حکم جو ناانصافی سے فیصلہ کرے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ جہنم جائے گا اور وہ حکم وہ جج جو بغیر سب کچھ جانے ہی فیصلہ دے دے سب کچھ معلوم نہیں ہے ادھورے علم کے بنیاد پر فیصلہ دے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ جہنم جائے گا اور وہ جو جان کر علم کی بنیاد پر انصاف سے فیصلہ کرتا ہے وہ جنت جائے گا اب اگر ہمیں دین کے معاملات میں فیصلہ کرنا ہے آخر میں یہ صحیح ہے غلط ہے حلال ہے حرام ہے جائز ہے ناجائز ہے کیا اس کا حکم ہے تو ہم اپنی انکمپلیٹ نالج کے بیسس پر ہم فتویٰ نہیں دے سکتے ہم علماء کی بات کہیں بھی باتوں کو سمجھ سکتے ہیں ہم وہ راستے کو بند نہیں کر رہے ہیں لیکن عام آدمی کو علماء کی طرف تو ریفر کرنا ہوگا نا اسکالرس ایکسپرٹس ہر فیلڈ کے ہوتے ہیں اب یہاں پہ مشکل آ جاتی ہے مشکل یہ ہے کہ اتنے سارے ٹائپ کے علماء ہیں علماء میں ایسے بھی علماء ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے درمیان میں کوئی چاہیے حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ قاف میں سورہ 50 آیت نمبر 16 کہ میں تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہوں علماء میں ایسے بھی علماء ہیں جو کہتے ہیں دو ٹائپ کی بدعت ہوتی ہے اچھی بدعت اور بری بدعت حالانکہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو بدعتن دلالہ ساری کی ساری بدعتیں گمراہی ہیں علماء میں کچھ ایسے بھی علماء ہیں جو کہتے ہیں حدیث تو حدیث ہے صحیح ضعیف موضوع کچھ نہیں حدیث تو ہے نا حالانکہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کی حدیث ہے من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار جو میرے نام میں جان بوجھ کے کوئی جھوٹ بات منسوخ کرے گا اپنے لیے جہنم کی آگ میں جگہ بنا لے گا یہ نہیں کہا چلے گا کچھ بھی علماء میں کچھ ایسے بھی علماء ہیں جو کہتے ہیں کہ چار امام آئے ان میں سے ایک کو ماننا ضروری ہے نہیں تو تمہارا امام شیطان ہے حالانکہ چار کی تعین کہیں قرآن و حدیث میں نہیں ملتی سب اسکالرس ہمارے ہیں قرآن و حدیث میں جو بھی بات ملتی ہے وہ ہمیں دیکھنا ہے کہ جس کسی عالم کے پاس دلیل ہے لے لینا ہے ہاں علماء کی طرف رجوع کرنا ہے لیکن یہ بانٹنا جو لوگوں نے کیا نا یہ ہمارے امام ہے یہ کوکن والوں کے امام ہے وہ افریقہ والوں کے امام ہے یہ گلف والوں کے امام ہے یہ بانٹنا کہیں نہیں ملتا ہے قرآن و حدیث میں سب کے سب علماء ہمارے ہیں جس کسی کے پاس قرآن و حدیث سے دلیل ہے لے لینا ہے اب سوال یہ ہے علماء میں کچھ ایسے علماء بھی ہے جو صحابہ کو نعوذ باللہ گالی دیتے ہیں ماتم کرنا سکھاتے ہیں وہ بھی تو عالم ہے نا ایک طرح سے سوال یہ ہے عام آدمی کیا کرے عام آدمی کیا کرے علماء کی طرف رجوع کرو قرآن میں دیا ہے فَسَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ تو میرے بھائیوں ذرا غور کرو کہ اگر ایک روڈ پر 10 اسپتال ہیں
دس اسپتال میں نو اسپتال ایسے ہیں کہ وہاں پیشنٹ جا جا کے مر رہے ہیں, خیال ہی نہیں رکھتے ہیں, وہاں جا کے غلط دوا دی جا رہی ہے, کچھ نہیں ہو رہا ہے, ایک صحیح ایماندار اسپتال ہے. تو ہم لوگ کیا کہیں گے؟ ہم کہیں گے اس ہاسپٹل سے ذرا ایک کام کرو, کچھ ایک نشانی لگاؤ, کوئی ایک ایسا نام لگا دو, کوئی ایک سمپل ایسا لگاؤ جس سے کہ ضروری سمجھ میں آ جائے, اچھا یہ وہ صحیح اسپتال ہے, یہ سمجھ میں آ جائے. کیونکہ ضروری ہے نا بھائی, برانڈنگ کیوں ہوتی ہے؟ اب جو الگ الگ طرح کے بسکٹ ملتے ہیں مارکیٹ میں, الگ الگ طرح کے پروڈکٹس ملتے ہیں, نام کیوں لگاتے ہیں؟ تاکہ آدمی اپنی آئیڈینٹیٹی رکھتا ہے, واضح رکھتا ہے, تاکہ کلیئر سمجھ میں آ جائے. تو ہم وہ ہاسپٹل سے کہیں گے بھائی کچھ تو ایک نشانی ہو. سب لوگ اگر ہاسپٹل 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 لکھے ہوئے ہیں تو سمجھ میں تو نہیں آئے گا. اب یہاں پہ سوال کیا ہے کہ میرے بھائیوں, ہم نے دیکھا عام آدمی کی صحیح رہنمائی کے لیے ضروری تھا کہ عام آدمی کو یہ بھی بتایا جائے کہ دیکھو علماء میں یہ فلاں گروہ ہے, یہ صحیح منہج والا ہے. دیکھیے ایک ہوتی ہے غلطی, سب سے ہوتی ہے, انسانوں سے غلطی ہوتی ہے, لیکن ایک چیز ہوتی ہے گمراہی. کسی کا فارمولا ہی غلط ہے. اب کتنا بھی ایماندار انسان ہے اگر اس کے پاس فارمولا غلط ہو تو کہاں سے صحیح نتیجے تک پہنچے گا؟ بھئی یہاں بھی انسان ہے, ایسا نہیں کہ یہاں فرشتے ہیں اور انسان سے غلطی ہوتی ہے, لیکن غلطی ایک بات ہے, فارمولا غلط ہونا دوسری بات ہے, گمراہی غلط ہونا دوسری بات ہے, منہج غلط ہونا دوسری بات ہے. اور ہمارا فارمولا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. منہجی طور پر, میتھڈالوجی کے طور پر آخر میں دیکھنا تو پڑے گا نا. عام آدمی کو کم سے کم ہر مسئلے میں تو نہیں, لیکن کم سے کم اصولی طور پر, منہجی طور پر یہ تو دیکھنا ہوگا کہ آخر میں اتنے سالوں میں کس کا منہج صحیح دکھ رہا ہے. اب یہاں پر بہت سے لوگ اعتراض اٹھاتے, بولتے نہیں, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے ہوا سما کو مسلمین, اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے, اللہ نے ہمارا نام مسلم رکھا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ حج کی, اس میں کوئی شک نہیں, مسلم تو ہمارا نام ہے. لیکن ناموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے بھی تو نام دیے ہیں. مثال کے طور پر مسند احمد میں صحیح سند سے حدیث ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جن ناموں کو دیا ہے سماکم, یہاں پر بھی سماکم ہے, المومنین والمسلمین, المسلمین والمومنین عباد اللہ, اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں نام دیا ہے, مسلم نام دیا ہے, مومن نام دیا ہے, عباد اللہ نام دیا ہے, حدیث مسند احمد میں صحیح سند سے ہے, تو وہ بھی تو ہمارے نام ہے. اور ناموں میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مہاجر اور انصار بھی تو نام ہے. قرآن کی سورۃ توبہ سورہ 9 آیت نمبر 100 میں ہے کہ والمہاجرین والانصار, اس آیت کے اندر آگے آتا ہے جو آگے میں مختصر کر رہا ہوں, اس آیت کے متعلق ہمیں تفسیر میں ملتا ہے, امام بخاری نے اس حدیث کو جمع کیا ہے کہ انس رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو نام انصار ہے یہ کیا آپ لوگوں نے خود اپنے آپ کو دیا یا اللہ نے آپ کو دیا؟ تو انہوں نے کہا سمانا سمان اللہ, اللہ تعالیٰ نے ہمیں نام دیا. تو نام میں اللہ تعالیٰ نے مہاجر انصار یہ بھی تو نام دیا ہے. یہ بات کہاں ہے کہ صرف ایک ہی نام ہے؟ یہ بات کہاں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الگ الگ نام ہیں, ہم اللہ تعالیٰ کو الگ الگ ناموں سے پکارتے ہیں, لیکن ہے تو اللہ تعالیٰ. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں میرے بھائیوں, یہ جو صحیح گروہ ہے اس کے الگ الگ نام ہیں. اب جب صحابہ نے, بعد والے جو صحابہ جنہوں نے دیکھا کہ اختلافات آنا شروع ہو گئے, جو شروع کے فرقے آنا شروع ہو گئے, تو انہوں نے اپنے اوپر ایک نام لگایا, ایک لیبل لگایا جس کا نام ہے اہل السنہ. انہوں نے اپنے اوپر ایک نام لگایا اہل السنہ. کیوں لگایا؟ تاکہ عام آدمی کو پتا چلے کہ یہ دیکھو یہ صحیح اسپتال ہے, مطلب مثال کے طور پر یہ صحیح چیز ہے. اب دیکھیں اگر بہت سے لوگ بولتے ہیں کہ دیکھو یہ نام کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا, اہل الحدیث یا جو بھی نام سلفی جو نام ہے, یہ کیا اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا؟ یہ ایک سوال ہے, لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں میرے بھائیوں, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حدیث, حدیث کو حدیث, کئی حدیثوں میں لفظ حدیث آیا ہے, لیکن ہم آج دیکھتے ہیں کہ صحیح حدیث, ضعیف حدیث, موضوع حدیث, ہم فرق کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ضعیف اور موضوع حدیث آئی تو صحیح اور ضعیف الگ کرنا پڑا. ایک زمانہ تھا صرف صحیح صحیح تھا, غلط تھا ہی نہیں, تو ضعیف حدیث کا لفظ بھی نہیں تھا, لیکن جب ضعیف آیا تو صحیح حدیث کر کے واضح کرنا پڑا. تو میرے بھائیوں ایک ہوتا ہے ضرورت. اب ضرورت کے تحت صحابہ اکرام نے, بعد کے دور میں جو صحابہ زندہ تھے, تابعین نے, تبع تابعین نے, سلف صالحین نے, اس امت نے 1400 سال تک جس چیز کو غلط نہیں سمجھا, عیب نہیں سمجھا, آج بہت سے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں یہ, اور اس چیز کی بنیاد پر ایک الزام لگایا جاتا ہے, بولے تم لوگ فرقہ بنا رہے ہو, تم لوگ فرقہ بنا رہے ہو. میرے بھائیوں ذرا غور کرو, قرآن کی آیت ہے سورہ انعام کی سورہ 6 آیت نمبر 159, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعاً, وہ لوگ جو دین کو بانٹ دیتے ہیں اور بن جاتے ہیں گروہ گروہ, دین کو بانٹ دیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر کسی نے لفظ وسیلہ لے لیا, معنی نہیں لی, کسی نے کوئی لفظ لے لیا, کوئی بات لے لی, پورا نہیں لیا,
تو فرقو دینہم, دین کو بانٹتے ہیں, ایک حصہ لیتے ہیں دوسرے حصے کو چھوڑ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, جو لوگ بانٹ دیتے ہیں دین کو اور بن جاتے ہیں گروہ گروہ, آپ کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں جو لوگ مکمل لیتے ہیں, کمپلیٹ لیتے ہیں, ان کو انہیں تھوڑی غلط کہا گیا. جو مکمل لیتے ہیں انہیں تھوڑی غلط کہا گیا ہے. اب 73 میں سے ایک تو بننا پڑے گا, 73 میں سے ایک تو بننا پڑے گا نا, ایک صحیح ہے, ایک تو بننا پڑے گا. کوئی کہے کہ میں ہوں ہی نہیں, میں فرقہ نہیں ہوں, تو 73 فرقوں میں سے ایک تو بننا پڑے گا. تو صحیح بات اس بارے میں یہ ہے کہ یہ ایک ضرورت ہے. دیکھیے, لیبل لگا کر کوئی ایسا نہیں کہہ رہا ہے کہ پورے پیشانی پہ لگا دو, مرتے ہوئے لگا دو اور پورا بینر لے کے گھومو. یہاں بات یہ ہے کہ ایک ضرورت ہے اور جو عام آدمی کو بتانے کی ضرورت ہے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں اس سے دعوت کو نقصان پہنچتا ہے. کوئی نقصان نہیں پہنچتا, کوئی نقصان نہیں پہنچتا, کیونکہ کہاوت کیا ہے, لو اس اور ہیٹ اس بٹ ڈونٹ اگنور اس. ہم سے محبت کرو یا نفرت کرو, لیکن ہمیں نظر انداز مت کر دو. کوئی نفرت بھی کرتا ہے تو نفرت کرنے کے لیے یہ تو معلوم ہونا چاہیے ہم ہے کون. بھائی ہم, کوئی کہے کہ میں آپ لوگوں سے نفرت کرتا ہوں تو اس کو میں پتا تو ہونا چاہیے ہم کون ہیں, پتا کر لو. دیکھیے صحیح بات تو کیا ہے, جب آپ سارے گروہ کو دیکھیں, اور میں واضح طور پہ بتا رہا ہوں, سارے کے سارے جب گروہ کو دیکھیں تو کون سا وہ گروہ ہیں جہاں آپ کو توحید ملتی ہے, جہاں شرک کو واضح طور پہ غلط کہا جاتا ہے, جہاں پہ اللہ کے اسماء و صفات میں تحریف یا چینجز نہیں کیا جاتا, جہاں پہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا غلط بتایا جاتا ہے, کون سا وہ گروہ ہے, کون سا وہ گروہ ہے جو بتاتا ہے کہ کل بدعتین ضلالہ, ساری کی ساری بدعتیں گمراہی. کون سا وہ گروہ ہے جو بتاتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ طور پر ہمیں جو بات ملتی ہے وہ ہمیں لے لینا ہے, اور جو چیز ثابت شدہ طور پہ نہیں ملتی ہے تو ہم اسے فالو نہیں کر سکتے. کون سا وہ گروہ ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ سارے علماء اکرام کی عزت کرو, لیکن اگر کسی عالم سے کہیں پر مسٹیک ہو جائے وہاں پہ چھوڑ دو, کیونکہ ہم اتباع اور پیروی کر رہے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کون سا وہ گروہ ہے جو بتاتا ہے صحابہ اکرام کی عزت کرو, سلف الصالحین کی عزت کرو, ان کے راستے پر چلو, کون سا گروہ ہے وہ بتا رہا ہے؟ جواب تو یہی ہے جو امام احمد نے کہا, وہی ہمیں بھی کہنا پڑے گا. جو امام احمد بن حنبل نے کہا, جس چیز کو جمع کیا ہے محدثین نے, امام ترمذی نے جمع کیا ہے, اور امام احمد بن حنبل نے کہا کہ اگر وہ گروہ, کون سا گروہ, ان سے سوال پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میری امت میں ایک گروہ رہے گا ظاہرین علی الحق, واضح طور پر کلیئرلی جو حق پر ہوگا, ایک گروہ رہے گا. جو ہوتا ہے نا ایگزام میں سوال آتا ہے صحیح جواب چنو, اب صحیح جواب چنو میں کیا ایسا ممکن ہے کہ سب کے سب جواب غلط ہی دیے ہوئے, کوئی صحیح جواب ہے ہی نہیں, ایسا نہیں ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ رہے گا, وہ کلیئرلی حق پر رہے گا, واضح طور پر ظاہرین علی الحق رہے گا. مطلب سب جواب میں ایک جواب تو صحیح رہے گا ہی رہے گا. تو امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا یہ کون لوگ ہیں, تو انہوں نے کہا یہ اگر اہل الحدیث نہیں ہے تو مجھے پتا نہیں کون سے کون ہے, یہ اہل الحدیث نہیں ہے تو کون ہے مجھے نہیں پتا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسی حدیث کے متعلق ہمیں علی المدینی, ہمیں الگ الگ امام بخاری کا قول ملتا ہے صحیح سند سے ثابت شدہ طور پہ, ان سب نے کہا کہ یہ اہل الحدیث ہیں. اب میرے بھائیوں یہاں ہوا کیا, جب شروع شروع کے فرقے آنے شروع ہوئے تو اہل السنہ کا نام رائج ہوا, عام ہوا. 1400 سال میں کسی نے ایسا نہیں کہا کہ یہ کہنا بدعت ہے, غلط ہے, فرقہ بنا رہے ہو, ایسا الزام نہیں لگایا گیا. یہ پتہ نہیں آج کیوں کہاں سے یہ چیزیں آ رہی ہیں. 1400 سال نکل گئے, آج جا کے کئی لوگوں کے سوالات اٹھ رہے ہیں, تو ہمیں یہ بات کرنی پڑ رہی ہے ضرورت کے تحت. لیکن میرے بھائیوں یہاں یہ دیکھتے ہیں کہ ایک وقت آیا ایسا بھی کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ اوروں کے لیے عبادت کے عمل کرنا سکھاتے ہیں, سکھاتے ہیں کہ عبادت کے عمل اللہ کے علاوہ اوروں کے لیے ہے, چڑھاوا اوروں کے لیے بھی ہے, دعا اوروں کے لیے بھی ہے, وہ لوگوں نے اپنے اوپر مونوپولی کر لیا, ہم اہل سنت ہیں, ہم اہل سنت ہیں. اب یہاں پھر سے سوال آ گیا, اب اگر مان لیجئے آپ نے گاڑی کی سروسنگ 5 سال پہلے کرائے تھے, گاڑی کی سروسنگ کرائے تھے 5 سال پہلے, اور گاڑی ابھی آج پرابلم دے رہی ہے یا سال بھر میں پرابلم دینے لگی, تو پھر سے سروس کرانی پڑے گی کہ نہیں؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور نام پہلے سے چل رہا تھا, اہل السنہ اور اہل الحدیث الگ نہیں ہے, سنہ اور حدیث تقریباً سیم معنی میں ہے, اور یہی نام جیسے آپ سینونیم کہیں دونوں سملر معنی میں استعمال کیے جاتے ہیں. تو جو ایک اور نام پہلے سے چل رہا تھا وہ نام کو عام کیا گیا, کیونکہ ایک کلیئر سائن ہونا ضروری ہے نا, تاکہ لوگوں کو پتا چلے. اب مان لیجئے جیسے مثال کے طور پر کسی کو ہم اگر صحیح بات بتاتے ہیں, ہم کہیں دیکھو تمہیں علم حاصل کرنا ہے نا تو اپنے ایریا میں جاؤ, ایسے لوگوں کے پیچھے جاؤ جو کہتے ہیں ہم قرآن و سنت پہ چلتے ہیں, قرآن و صحیح حدیث صحابہ سلف و صالحین کے منج پر, جو اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک نہیں کرتے. اب ایک شارٹ کٹ طریقہ ہوتا ہے نا, آسانی سے شارٹ میں بول دو تو یہ ہے فلاں کی پہچان. تو میرے بھائیوں یہ اس غلط فہمی کے متعلق قرآن و حدیث سے چند باتیں ہیں.
آخر میں ہم سب کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ نے جو امتحان میں ہمیں دنیا میں رکھا ہے اس میں اس آزمائش میں پاس ہو کے نکلنا مقصد ہے, صحیح راستہ جاننا مقصد ہے, صحیح راستے پہ قائم رہنا مقصد ہے, صحیح راستہ پتہ بھی تو ہونا چاہیے. اب بہت سے لوگ ہیں کبھی کبھی صحیح راستے کا ان کو ڈائریکشن ملتا ہے لیکن ڈائریکشن ملنے کے بعد صحیح چیز کو پانا بھی تو ہونا ہوتا ہے, اس صحیح چیز کو پا کر اس پہ جمنا بھی تو ہوتا ہے. کتنے سارے لوگ ہیں جو کبھی زندگی میں صحیح ڈائریکشن ملنے کے بعد اوپن مائنڈ ہو جاتا ہے, پھر انہیں کوئی دوسری ٹریک پر ہی لے کے چلے آتے ہیں. اوپن مائنڈ والے لوگوں کو کہیں بھی لے کے آ سکتے ہیں. تو عام آدمی کو فائنلی علماء سے کنیکٹ ہونا ضروری ہے تاکہ وہ ساری گمراہیوں سے بچے. آج کے درس میں ہم لوگ جو دجال کے فتنے کے تعلق سے گمراہی دیکھنے والے ہیں, انکار حدیث کی گمراہی دیکھنے والے ہیں, اب یہ ایسی بہت ساری گمراہیاں آ رہی ہیں. اب اس کے اندر کوئی آدمی اگر علماء سے کنیکٹڈ نہیں ہے جو ان سوالوں کے جواب دے سکے تو بہت ممکن ہے کہ صحیح ارادے اور نیت ہونے کے باوجود بھی دوسری ٹریک پہ جا کر وہیں پہ خاتمہ ہو جائے. تو میرے بھائیوں, یہ سب بتانے میں اور جاننے میں اور اس پہ چلنے میں ہمارا صرف یہی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم صحیح چیز جانیں, اور اس بارے میں شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. واضح طور پر کلیئرلی بولنا, ہاں ہم اس چیز کے تعلق سے اللہ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ صحیح چیز سمجھنے کی توفیق دی, اور کاش کے میرے بھائیوں, صرف کاش کے میرے بھائیوں, ہم سب جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں جسے صحیح سمجھ میں آنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دی, وہ اپنا رول ادا کرے, جا کے لوگوں سے بتائے, جا کے صرف بات کرے پیار سے محبت سے, کہ ہم کوئی ایسا نہیں کہہ رہے کہ ہمارا ایک نیا بابا ہے, بھائی ہم وہ بابا کے بھکت ہیں اور ہمارے بابا کی پوجا کرو. ہم یہ کہہ رہے ہیں, ہم کیا کہہ رہے ہیں, بھائی تمہارا میرا رب اللہ ہے, سب عبادت صرف اللہ کے لیے. کیا ہم کوئی نئے امام کے دعوے دار ہیں, ہمارے امام کے ماننے والے بنو, تمہارے سب امام کو چھوڑو ہمارے امام کو مانو, ہم کہہ رہے ہیں سب ہمارے ہیں, ہم کیا بات, ہماری دعوت کیا ہے؟ کاش کہ ہم لوگ صرف صحیح بات پہنچانے میں ایک چھوٹا سا رول ادا کریں, ہر کوئی کچھ نہ کچھ کرے, ہر کوئی اپنی ذمہ داری ادا کرے, تو آج کتنا آسان ہے کہ پورے دنیا میں, اور آج جس طرح سے پھیل رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ سپیڈ میں صحیح چیز پھیل سکتی ہے. کاش کہ ہم لوگ یہ سارے اختلافات سے بچ کر صحیح چیز پر خود بھی قائم رہے اور صحیح چیز کا پیغام دوسروں تک پہنچائے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس کی دین کی خدمت کے لیے قبول کر لے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.